بسم الله الرحمن الرحيم. اگلی دعا ہے اللهم بك اصبحنا وبك امسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم اے اللہ بکا تیرے ساتھ اصبحنا ہم نے صبح کی وبکا اور تیرے ساتھ امسینا ہم شام تک پہنچتے ہیں وبکا نحیا اور تیرے ہی ساتھ ہم زندہ ہیں یا تیری ہی وجہ سے ہم زندہ ہیں وبکا نموت اور ساتھ تیرے ہی ہم مرتے ہیں یعنی تیرے ہی حکم کے ساتھ ہم موت تک پہنچتے ہیں وَإِلَيْكَ اور تیری ہی طرف النشور جی اٹھنا ہے بندہ مومن کی زندگی میں اس کی صبح اور شام میں جو ہر روز ہوتی ہے اور اس کی زندگی کی صبح اور شام میں ہر جگہ اسے اپنے رب کا ساتھ نصیب ہوتا ہے صبح کے وقت اس دعا کا پڑھنا دراصل کس بات کا اظہار ہے اپنے رب کے ساتھ اپنی وفاداری کا کہ اللہ ہم نے صبح کا وقت ہو گیا لیکن تیرے ساتھ یہ جو بے ہے بے کا مطلب ساتھ ہوتا ہے لیکن بے کے 17 معنی ہیں عربی زبان میں تو ایک سے زیادہ معنی بھی کیا جا سکتا ہے تیرے ساتھ یعنی تیری یاد کے ساتھ تیرے نام کے ساتھ تیری رحمت کے ساتھ تیری عنایت کے ساتھ اللہم بک اصبحنا اے اللہ تیری وجہ سے ہم صبح کر رہے ہیں تو نے ہمیں صبح عطا کی تو ہم نے صبح کی اگر تو ہمیں صبح تک نہ پہنچاتا تو ہمیں آج کی صبح نصیب نہ ہوتی وَبِكَ أَمْسَيْنَا اور تیرے ہی نام کے ساتھ ہم شام تک پہنچتے ہیں یا ہم شام کرتے ہیں یعنی تو زندگی دیتا ہے تو پھر صبح شام میں بدلتی ہے اور اگر تو زندگی نہ دے تو ہم شام تک پہنچ نہیں سکتے وَبِكَ نَحْيَا اور تیری ہی وجہ سے ہم زندہ ہیں یعنی زندگی بھی تو نے ہی ہم کو عطا کی ہے وَبِكَ نَمُوتُ اور تیرے ہی حکم پر ہم مریں گے یعنی ہماری زندگی اور ہماری موت سراسر تیرے ہی ہاتھ میں ہے وَإِلَيْكَ النُّشُورَ اور تیرے ہی نام پر تیری ہی طرف دوبارہ جی اٹھنا ہے جب تو اٹھائے گا تو ہمیں پھر اٹھ کر حاضر ہونا ہوگا دوبارہ جی اٹھنا جی ہاں اس لیے بھی ضروری ہے کہ جیسے دن کی رات ہوتی ہے اور رات کے لیے دن ضروری ہے تو اسی طرح موت کے ساتھ زندگی لازم ہے اور زندگی کے ساتھ موت کا تصور لازم ہے ہر چیز کا ایک جوڑا ہے تو دن کا جوڑا جیسے رات ہے صبح کا شام ہے اسی طرح زندگی کا جوڑا موت ہے اور موت کے بعد پھر زندگی ہے یہ ایک سائیکل ہے جیسے قرآن پاک میں آتا ہے نا کنتم امواتن تم مردہ تھے کچھ نہ تھے فاحیاکم اس نے تم کو زندہ کیا ثم یمیتکم پھر تم کو موت دے گا
ثم یحییکم، پھر پیئر کیسے کمپلیٹ ہوگا؟ پھر زندہ کرے گا، تو دوبارہ بھی زندہ ہونا ہے. اور زندہ ہو کر کہاں جانا ہے؟ الیکا، تیری طرف آنا ہے. تو گویا صبح کے وقت انسان یہ دعا پڑھ کر اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ وہ اللہ ہی کی طرف سے آیا ہے اور اللہ ہی کی طرف جانے والا ہے، اور ایک دن اس کو جواب دینا ہے. اس لیے اس دن میں اور اس زندگی میں اسی کو راضی کرنا ہے. اللهم بك اصبحنا وبك امسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اس دعا کو ابو داؤد نے روایت کیا ہے، اور ایک دفعہ صبح پڑھنا کافی ہے. یعنی سنت طریقہ کیا ہے؟ کہ اسے ایک مرتبہ صبح کے وقت پڑھ لیا جائے.